मैं हूं पास्टर कैनी गाइजनडॉर्फर ओपन आर्म्स मिनिस्ट्रीज चर्च क्विंसी इलिनॉय यूएसए से। तो आपके सामने खुदा के कलाम को पेश करना मेरे लिए इस्तेहकाक की बात है। मेरे आज के पैगाम का मौजू है कि आप इस वक्त के लिए मसा किए गए हैं। तो मेरे साथ देखिए लूका की इंजील चौथा बाब 18वीं से 20वीं आयत तक। लूका की इंजील चौथा बाब 18वीं से 20वीं आयत तक। चले मैं यहाँ 16वीं आयत से शुरू करता हूँ। और वो नासरत में आया जहाँ उसने परवरिश पाई थी, और अपने दस्तूर के मुआफिक सब्बत के दिन इबादत खाने में गया और पढ़ने को खड़ा हुआ। और यसाया नबी की किताब उसको दी गई, और किताब खोलकर उसने वो मकाम निकाला जहाँ ये लिखा था कि खुदावंद का रूह मुझ पर है, इसलिए कि उसने मुझे गरीबों को खुशखबरी देने के लिए मसा किया। उसने मुझे भेजा है कि कैदियों को रिहाई और अंधों को बिनाई पाने की खबर सुनाऊं। फिर लिखा है, कुचले हुओं को आज़ाद करूं और खुदावंद के साले मकबूल की मुनादी करूं। और फिर यहाँ लिखा है, फिर वो किताब बंद करके और खादिम को वापस देकर बैठ गया, और जितने इबादत खाने में थे सबकी आंखें उस पर लगी थीं। तो यस्सु को मसा किया गया था। यस्सु मसीह को, मसीह उसके आखिरी नाम का हिस्सा नहीं है। मसीह दरअसल उसका लक़ब है। यस्सु उसका ज़मीनी नाम है। यस्सु मसीह कलाम मुजस्सम हुआ, और उस कलाम को जो नाम दिया गया वो यस्सु था, या फिर आप यशुआ कह सकते हैं। इमैनुएल यानी खुदा हमारे साथ, यस्सु मसीह या फिर यस्सु खुदा का ममसू। बहुत से लोग हैं जो आसमान से आए, मगर सिर्फ एक है जो आसमान से मसा लेकर आया, और उसका नाम यस्सु है। और जब वो आया तो उसके ऊपर मसा मौजूद था, और वही दरअसल ममसू है जो इस दुनिया में आया। उसने कहा कि खुदा का रूह मुझ पर है, और देखें ये वही रूह है जो पैदाइश की किताब के मुताबिक पानियों पर जुम्बश करता था, और ये वही रूह था जो यस्सु मसीह पर आया। आमीन। और उसे मसा किया कि वो काम करे, मुर्दों को जिंदा करे, बीमारों को शिफा दे, बदरूहों को निकाले, कोड़ियों को पाक करे, अंधी आंखों को बिनाई दे, और फिर बहरे कानों को खोले और बंद जुबानों को खोले, कैदियों को रिहाई दे। उससे इंसानियत को रिहाई देने के लिए मसा किया गया। यसाया की किताब 10वां बाब और उसकी 27वीं आयत में कुछ इस तरह लिखा है, मैं पढ़ता हूं। यसाया 10वां बाब 27वीं आयत। और उस वक्त यूं होगा कि उसका बोझ तेरे कंधे पर से और उसका जुआ तेरी गर्दन पर से उठा लिया जाएगा, और वो जुआ मसा के सबब से तोड़ा जाएगा। मसा जुओं को तोड़ता है या उन्हें तबाह कर देता है। आप लोग जो देख रहे हैं और जो मसीही हैं, आप इन जुओं को उठाए हुए हैं जिनमें आप अपने वालिदैन के माजी की वजह से जोते गए, गुजरी नस्लों की वजह से, और इन जुओं में आप जुत गए, मगर आपको ये समझ नहीं आई कि आप महज नाम के मसीही हो सकते हैं, मगर शायद आपकी जिंदगी पर कोई मसा ना हो, मगर यस्सु मसीह मसा के साथ आया ताकि जुओं को बनी नौ इंसान पर से तोड़ डाले। शायद आप मसीही ना हो और किसी दूसरे मजहब से ताल्लुक रखते हों, शायद आप ईमान ना रखते हों कि यस्सु मसीही खुदा है, मगर ये वही यस्सु है। मैं बताना चाहता हूं जो कब्र में से बाहर आ गया, ये वही यस्सु है जो आसमान से जमीन पर आया, कंवारी मरियम से पैदा हुआ, और ये वही यस्सु है जो फिर वापस आएगा और बहुत जल्द आएगा। और ये वही यस्सु है जो इस खादिम के जरिए आपसे हम कलाम है और आपसे कहता है कि यस्सु मसीह में वो मसा है जो आपकी जिंदगी पर जुओं को तोड़ देता है।
शायद आप गुनाह के बंधन में बंधे हों, नशे के बंधन में बंधे हों, शायद आप फोहशबीनी के बंधन में बंधे हों, आप किसी भी किस्म के बंधन में हों जिसने आपको जकड़ रखा हो, और ये मसा उस बंधन को तोड़ता है। मसा बंधनों को तोड़ता है। यस्सु जो मसा किया गया था वो आया और बनी नौ इंसान के जुओं को तोड़ा। जब दाऊद पर तेल डाला गया तो उसे मसा किया गया। पुराने अहदनामे में दूसरे लोगों को भी मसा किया गया, और फिर वो मसा उन पर आया कि खुदा के मकसद को वो अपनी जिंदगी में पूरा करें। बाइबल के मुताबिक यस्सु पर रूहुल कुद्स का मसा था। जब वो यूहन्ना इस्तबागी के पास गया, वो जो बियाबान में पुकारता था, और वो बपतिस्मा लेने के लिए यूहन्ना इस्तबागी के पास आया और उसने दरिया यरदन में बपतिस्मा लिया। और बाइबल बताती है जब वो पानी से ऊपर आया तो खुदा का रूह कबूतर की शक्ल में उस पर उतरा, और बाप ने कहा, ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं। और मरकस की इंजील में कुछ इस तरह लिखा है कि रूह उसे बियाबान में ले गया ताकि इब्लीस से आजमाया जाए, और 40 दिन बाद वो बियाबान से फतहमंद होकर लौटा। उसने इब्लीस के कामों को ख़त्म किया खुदा के कलाम के वसीले, और वो खुद जिंदा कलाम है। और वो जहां भी गया वो मसा के साथ गया ताकि ज़मीन पर वो बाप के काम और मकसद को पूरा कर सके। देखें, मसा की एक कीमत होती है। यस्सु पर रूहुल कुद्स का मसा था, और वो इसलिए आया ताकि आप और मैं मसा हासिल करें। हालेलुया। आज मैं यहाँ अपनी ताकत के साथ नहीं खड़ा, हालांकि मैं जिस्मानी तौर पर चलता फिरता नजर आता हूँ, मगर मैं किसी भी किस्म के और असर के तहत कलाम नहीं कर रहा, बल्कि मैं रूहुल कुद्स की हिदायत के मुताबिक कलाम कर रहा हूँ, जो आपके दिलों में उतर रहा है और कह रहा है कि यस्सु मसीह ही खुदा है। यस्सु इसलिए आया ताकि आप और मैं मसा पाएं। मसा कभी भी ज़ाती इस्तेमाल के लिए नहीं होना चाहिए। मसा खुदा के मकसद को पूरा करने के लिए आपको अता किया जाता है। मैं आपको लफ्ज़ मसा के बारे में बताता हूं कि इसका क्या मतलब है। इसकी 3 तारीफ़ें और 3 वजाहतें मौजूद हैं। मसा का आसान मतलब है इलाही तौर पर कुव्वत पाना। नंबर 2, इलाही तौर पर तैयार होना। नंबर 3, इलाही तौर पर इख्तियार पाना। हम इन तीनों पर जल्दी से बात करेंगे। नंबर 1, मसा आपको इलाही तौर पर कुव्वत देने के लिए दिया जाता है। यस्सु ने रूहुल कुद्स से कुव्वत पाई, उसने खुदा बाप से कुव्वत पाई। उसने कहा, जो काम मैं करता हूं अपनी तरफ से नहीं करता, बल्कि बाप की तरफ से करता हूं। जो कलाम मैं बोलता हूं अपनी तरफ से नहीं बोलता, बल्कि बाप की तरफ से बोलता हूं। मैं जिन जगहों पर जाता हूं अपनी ख्वाहिश से नहीं जाता, बल्कि बाप के कहने के मुताबिक जाता हूं। जो कुछ भी उसने किया उसने खुदा से उसके लिए कुव्वत पाई, क्योंकि वो खुद खुदा था। मैं आपको बताना चाहता हूं, अमाल की किताब के पहले बाब की 8वीं आयत में लिखा है, यस्सु ने कहा, मैं तुम्हें हुक्म देता हूं। तो चलें इसे जल्दी से बाइबल में से हम पढ़ते हैं। अमाल पहला बाब 8वीं आयत। चलें 7वीं आयत से शुरू करते हैं। उसने उनसे कहा, उन वक्तों और मियादों का जानना जिन्हें बाप ने अपने ही इख्तियार में रखा है तुम्हारा काम नहीं, लेकिन जब रूहुल कुद्स तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे, और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में बल्कि ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। ये कुव्वत पाना एक डायनामाइट की तरह है, ऐसी कुव्वत जिसे कोई रोक नहीं सकता। देखें, यस्सु जहां कहीं भी गया बदरूहें चीखती हुई निकल गईं, मुर्दा मजीद मुर्दा न रहे। लाजर को कब्र में से बाहर आना पड़ा। अगर वो लाजर का नाम लेकर उससे ना पुकारता कि कब्र से बाहर निकला, तो याद रखें तमाम कब्रों में जितने भी मुर्दे मौजूद थे सब बाहर निकल आते। इसलिए उसने खास तौर पर लाजर का नाम लेकर बुलाया। ये है रूहुल कुद्स की ताकत। देखिए, मसा इसलिए दिया गया ताकि आप इलाही तौर पर कुव्वत पाएं। हम खौफ के साथ नहीं चलते,
ہمیں دہشت کی روح نہیں دی گئی بلکہ محبت، قدرت اور تربیت کی روح دی گئی ہے۔ ہم ابلیس سے خوفزدہ نہیں ہوتے، کسی چیز سے خوفزدہ نہیں ہوتے، ہم سازشوں سے خوفزدہ نہیں ہوتے، معاشی حالات سے خوفزدہ نہیں ہوتے، جھوٹے مذاہب سے خوفزدہ نہیں ہوتے، ہم ابلیس کے کاموں سے خوفزدہ نہیں ہوتے، کیونکہ ہم نے روح القدس سے قوت پائی ہے۔ یہ ہے مسا، اور یاد رکھیں کہ مسا الہی طور پر قوت حاصل کرنا ہے، الہی طور پر قوت پانا۔ نمبر 2، الہی طور پر تیار ہونا۔ تو آئیے اس کے لیے دیکھتے ہیں دوسرا تیموتھیوس تیسرا باب 16ویں اور 17ویں آیت۔ ہر ایک صحیفہ، دوسرا تیموتھیوس تیسرا باب 16ویں اور 17ویں آیت، ہر ایک صحیفہ جو خدا کے الہام سے ہے، تعلیم اور الزام اور اصلاح اور راست بازی میں تربیت کرنے کے لیے فائدہ مند بھی ہے۔ اور پھر آپ دیکھیں یہاں پر تمام مردوں اور عورتوں کے لیے کہا گیا ہے تاکہ مرد خدا کامل بنے اور ہر ایک نیک کام کے لیے بالکل تیار ہو جائے۔ تو آپ دیکھیں یہاں پر یہ لکھا ہے، تو خدا آپ کو ایک خاص جگہ اور خاص وقت اور خاص مقصد کے لیے تیار کرتا ہے۔ اب آپ اسے بڑے غور سے سنیں۔ تو آپ اور میں الہی طور پر تیار کیے گئے ہیں۔ میں ان سے مخاطب ہوں جو نئے سرے سے پیدا ہوئے ہیں، جو روح القدس سے معمور ہیں اور انہوں نے روح القدس کا مسا پایا ہے۔ آپ ایک طرف بیٹھے نہیں رہ سکتے، اس کے لیے ایمان چاہیے۔ میں نے پیغامات میں کئی بار بتایا کہ کس طرح خدا کا کلام ہمارے ذریعے جاری ہوتا ہے اور ہمارے ذریعے ایمان لوگوں تک پہنچتا ہے، لیکن ہم الہی طور پر تیار کیے گئے ہیں، خاص جگہ، وقت اور مقصد کے لیے۔ آپ نے اس وقت اور لمحے کے لیے مسا پایا ہے۔ آپ جو خادم ہیں، جو آدمی ہیں، عورتیں ہیں، وہ تمام لوگ جو خدمت میں ہیں، سنیں، خداوند یسوع مسیح نے آپ کو مسا کیا، وہ مسا کے ساتھ آیا تاکہ آپ لوگ بھی مسا پا سکیں، اور یہی میں یہاں بتا رہا ہوں۔ سنیں، خدا انسان بن کر اس زمین پر آیا اور اس کا نام یسوع تھا اور اس پر مسا تھا تاکہ آپ مسا پائیں، تاکہ آپ مسا پائیں اور خدا کے کام کریں، تاکہ آپ اپنے بچوں کی ماں کے طور پر مسا پائیں، تاکہ آپ شوہر ہونے کے لیے مسا حاصل کریں، بیوی ہونے کے لیے آپ مسا پائیں، آپ خواتین میں خدمت کرنے کے لیے مسا پائیں، آپ خدا کے کام کرنے کے لیے مسا پائیں۔ میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، آپ اس وقت اور اس لمحے کے لیے مسا کیے گئے اور مسا آپ کے اوپر ہے اور آپ نے الہی قوت پائی ہے اور الہی طور پر آپ تیار کیے گئے ہیں، خاص جگہ، وقت اور مقصد کے لیے۔ آپ کو مسا کیا گیا تاکہ آپ خاوند بن سکیں، بچوں کے باپ بننے کے لیے آپ نے مسا پایا، آپ نے خدمت کے لیے مسا پایا ان لوگوں کی جو آپ کے ارد گرد ہیں۔ آپ اس مسا کے وسیلے سے تیار کیے گئے اور یہ بڑی اچھی بات ہے، یہ اچھی بات ہے۔ دوسرا تیموتھیوس تیسرا باب 16ویں اور 17ویں آیت میں لکھا ہے، تاکہ مرد خدا کامل بنے اور ہر ایک نیک کام کے لیے تیار ہو جائے۔ خدا آپ کو کوئی ایسا کام نہیں دیتا جس کے لیے وہ آپ کو پہلے تیار نہ کرے۔ خدا آپ کو ایسی جگہ پر جانے کے لیے نہیں کہتا جہاں جانے کی وہ آپ کو قوت نہیں دیتا۔ خدا نے ناصرت کے یسوع کو مسا کیا، اور وہی مسا جو یسوع مسیح پر تھا جب اس نے صلیب پر اپنی جان دی۔ اور میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس نے صلیب پر جان نہیں دی، مگر جب اس نے صلیب پر جان دی اور وہ قبر میں دفن کیا گیا، اس نے ہمارے گناہوں کی قیمت چکائی، اور نہ صرف یہ بلکہ جو گناہ پہلے آدم نے کیا تھا اس نے اس گناہ کو اپنے اوپر لے لیا اور اس سے قبر میں دفن کیا گیا۔ اور پھر نہ صرف اس نے پہلے آدم کو دفن کیا بلکہ وہ قبر میں سے باہر آیا، اور میں بھی اس کے ساتھ قبر میں سے باہر آیا۔ آپ اس کے ساتھ قبر سے باہر آئے، آپ کے بچے اس کے ساتھ آئے، آپ کے بچوں کے بچے آئے، اور وہ قبر میں سے اس مسا کے ساتھ آیا تاکہ خدا کے مقصد کو پورا کرے۔ مگر 40 دن بعد جب وہ اٹھا لیا گیا تو بائبل بتاتی ہے اس نے اپنے شاگردوں سے کہا، میں یہاں رک نہیں سکتا، مجھے جانا ہے، کیونکہ بہتر ہے کہ میں جاؤں، کیونکہ اگر میں یہیں رک جاؤں
तो तुम मसा हासिल नहीं करोगे, मगर मैं जाता हूं ताकि अपनी तरह का एक मददगार तुम्हारे लिए भेजूं, और वो ना सिर्फ तुम्हारे बाहर होगा बल्कि तुम्हारे अंदर सकूनत करेगा। और अब ये सिर्फ मैं नहीं हूं जो इधर उधर फिरता हूं और ये सारे काम करता हूं। अब मेरे पास मसीह का बदन है जिस पर रूहुल कुद्स का मसा है इस पूरे कुरे जमीन पर, और आप मसा पाते हैं, इलाही कुव्वत पाते हैं, और फिर आप इलाही तौर पर तैयार किए जाते हैं। मसा। हालेलुया। नंबर 3, इलाही इख्तियार पाना। तो आइए देखते हैं लूका की इंजील 10वां बाब 19वीं आयत। लूका की इंजील 10वां बाब 19वीं आयत, और मैं चाहता हूं कि हम इस हवाले को 17वीं आयत से शुरू करें। वो 70 खुश होकर फिर आए और कहने लगे, खुदावन तेरे नाम से बदरूहें भी हमारे ताबे हैं। उसने उनसे कहा, मैं शैतान को बिजली की तरह आसमान से गिरा हुआ देख रहा था। जी हां, शैतान गिराया जा चुका है। देखो, मैंने तुमको इख्तियार दिया कि सांपों और बिच्छुओं को कुचलो और दुश्मन की सारी कुदरत पर गालिब आओ, और तुमको हरगिज किसी चीज से जरर ना पहुंचेगा। तो भी इससे खुश ना हो कि रूहें तुम्हारे ताबे हैं, बल्कि इससे खुश हो कि तुम्हारे नाम आसमान पर लिखे हुए हैं। तो यहां पर लिखा है, देखो मैंने तुमको इख्तियार दिया है। देखें, कुछ तराजुम कहते हैं ताकत दी है, मगर इसका असल मतलब इख्तियार है। मैंने तुमको इलाही इख्तियार दिया है। यूनानी में अगर इस लफ्ज़ को देखें, और मैं जानता हूं मैं मुख्तलिफ ज़ुबानों में हम कलाम हूं, मगर इसका मतलब यह है कि खुदा की शख्सियत के इख्तियार में से इख्तियार को हासिल करना। यानी वो कहता है, जब मैं तुम्हें ज़मीन पर भेजता हूं तो आसमान तुम्हारी पुश्त पर है। सुने, आप इलाही तौर पर काम करने की कुव्वत पाते हैं। खुदा आपको कभी वहां नहीं भेजेगा जहां जाने की आपको ताकत ना दे और आपको तैयार ना करे। वो आपको तैयार करेगा, मसा करेगा, खास जगह, वक्त और मकसद के लिए। मगर फिर याद रखिए, वो आपको इख्तियार देता है, जिसका मतलब है कि आप यहाँ अपनी तरफ से नहीं, बल्कि आप यहाँ उसकी तरफ से हैं। उसने आपको यहाँ होने का इख्तियार दिया है। आसमान आपकी पुश्त पर है। अगर पुलिस आकर मेरे दरवाजे पर दस्तक दे, नहीं, वो नहीं देगी। लेकिन अगर सड़क पर मैं गाड़ी चला रहा हूं और पुलिस अफसर मुझे बाहर निकालता है, भले मैं उससे तवीलुल कामत हूं, भले मैं उससे ज्यादा ताकतवर हूं और वो छोटे कद का हो और मेरी निस्बत कमजोर हो, फिर भी उसके पास इख्तियार है और मैं खुद को उसके इख्तियार के ताबे कर देता हूं। आखिर क्यों? क्योंकि उसकी पुश्त पर रियासत खड़ी है। इसी तरह आसमान के साथ है। हमारे पास दुश्मन को कुचलने का इख्तियार है, हमारे पास इब्लीस के कामों को कुचलने का इख्तियार है, हमारे पास सांपों और बिच्छुओं को कुचलने का इख्तियार है। क्यों? क्योंकि आसमान ने हमें ये सब करने का इख्तियार अता किया है। उसने हमें ये इख्तियार दिया है। अमाल की किताब में एक वाकया मौजूद है। सिक्कीवा के 7 बेटे थे और वो वही काम करने की कोशिश करते थे जो कलीसिया किया करती थी। और उनके पास एक बदरू गिरफ्तार शख्स आया और उन्होंने अमल शुरू किया और कहा, हम तुझे यस्सु मसीह के नाम से हुक्म देते हैं कि इस शख्स में से बाहर निकल आ। और फिर आप देखें, वो बदरू उस आदमी में से होकर बोली कि यस्सु को तो मैं जानती हूं, पौलुस को मैं जानती हूं, मगर तुम कौन हो? और बाइबल में ये लिखा है कि वो शख्स उठा और उसने उन्हें मारा। देखें, वो 7 भाई थे और एक शख्स ने उन 7 को मारा और उन्हें बुरी तरह से नंगा किया और वो शर्मिंदगी से नंगे होकर गलियों में भाग गए। वहां मसला क्या था? उन्होंने वहां ये करने के इख्तियार नहीं पाया था। आसमान उनके पीछे नहीं था। आसमान यस्सु के पीछे था, पौलुस के पीछे था, कलीसिया के पीछे था जो रूस से मामूर थी।
اگر آپ نے الہی اختیار نہیں پایا تو آپ یسوع کا نام نہیں لے سکتے۔ اگر آپ نے الہی طور پر قوت نہیں پائی، اگر آپ الہی طور پر تیار نہیں کیے گئے تو ابلیس آپ پر چڑھ دوڑے گا۔ اس لیے آپ کو الہی طور پر اختیار پانا ہے، مسا پانا۔ یسوع اس لیے آیا تاکہ آپ اور میں مسا پائیں۔ مسا کا مطلب ہے کہ وہ مجھے الہی طور پر قوت دیتا ہے، الہی طور پر تیار کرتا ہے اور الہی طور پر اختیار دیتا ہے۔ یسوع اس لیے آیا تاکہ آپ مسا پائیں۔ اس نے آپ کو الہی طور پر قوت دی، اس نے الہی طور پر آپ کو تیار کیا، الہی طور پر آپ کو اختیار دیا۔ یسوع اس لیے آیا تاکہ ہم مسا پائیں۔ کچھ لوگ دیکھتے ہیں خدا دوسروں کی زندگیوں میں کیا کرتا ہے اور اس سے بے خبر ہوتے ہیں جو خدا ان کی زندگیوں میں کرتا ہے۔ یہ مسا مخصوص لوگوں کے لیے نہیں، بلکہ یہ مسا ہر اس شخص کے لیے ہے جو یسوع مسیح کے پاس آتا اور اپنی زندگی اسے دے دیتا ہے، اپنی زندگی اس کے تابع کرتا ہے اور روح القدس آتا ہے اور اس میں سکونت کرتا ہے۔ مسا آتا ہے اور ظاہری طور پر اسے مخصوص کرتا ہے۔ آپ کو خدمت کا کام کرنے کے لیے مسا کیا جاتا ہے اور آپ الہی قوت اور الہی اختیار پاتے ہیں اور روح القدس آپ کو مسا کرتا ہے، اور مسا آپ کو خدمت کے لیے دیا جاتا ہے۔ روح القدس آپ کو مسا کرتا ہے۔ یسوع نے کہا کہ ہمیں لوگوں کو بچانے کے لیے جانا ہے۔ جو کوئی اس کے پاس آتا ہے اس کا لہو سے دھوتا، پاک کلام ہدایت دیتا اور روح القدس قوت دیتا ہے۔ یسایہ 10ویں باب کی 26ویں آیت کے مطابق مسا جوئے توڑتا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں یسایہ کی کتاب اس کا 61واں باب، یسایہ 61واں باب، اور ہم اس کی پہلی 3 آیات کا مطالعہ کریں گے۔ یہ وہ عبارت ہے جس کا حوالہ یسوع مسیح نے دیا۔ یسایہ 61واں باب پہلی سے 3 آیت تک دیکھیں۔ خداوند خدا کی روح مجھ پر ہے، کیونکہ اس نے مجھے مسا کیا تاکہ حلیموں کو خوشخبری سناؤں۔ پہلی بات ہمیں یہ جاننا ہے کہ انجیل خوشخبری ہے۔ لوگ سوچتے ہیں کہ خدا پوری دنیا سے ناراض ہے اور وہ اس کو تباہ کرنے کو ہے۔ جی ہاں، خدا کی عدالت اس زمین پر آئے گی، لیکن وہ اس وقت نہیں ہے۔ ہم فضل کے دور میں ہیں، ہم کلیسیائی دور سے گزر رہے ہیں، ہم زندہ خدا کی کلیسیا کے طور پر کام کرتے ہیں اور اس کا مسا ہم پر ہے، اور ہم نے یہ مسا انجیل کی خوشخبری سنانے کے لیے پایا ہے کہ حلیموں کو خوشخبری سنائیں، ان لوگوں کو خوشخبری سنائیں جو یسوع کو نہیں جانتے۔ آپ نے مسا پایا ہے، آپ نے قوت پائی ہے، تیار کیے گئے ہیں، اور آپ نے اختیار پایا ہے کہ انجیل کی خوشخبری سنائیں۔ لکھا ہے اس نے مجھے بھیجا ہے کہ شکستہ دلوں کو تسلی دوں، قیدیوں کے لیے رہائی اور اسیروں کے لیے آزادی کا اعلان کروں۔ اور پھر لکھا ہے تاکہ خداوند کے سال مقبول کا اور اپنے خدا کے انتقام کے روز کا اشتہار دوں، اور سب غمگینوں کو دلاسا دوں۔ صیون کے غمزدوں کے لیے یہ مقرر کر دوں کہ ان کو راکھ کے بدلے صحرا اور ماتم کی جگہ خوشی کا روغن اور اداسی کے بدلے ستائش کا خلت بخشوں، تاکہ وہ صداقت کے درخت اور خداوند کے لگائے ہوئے کہلائیں کہ اس کا جلال ظاہر ہو۔ تو آپ نے خوشخبری سنانے کے لیے مسا پایا ہے، شکستہ دلوں کو تسلی دینے کے لیے آپ بھیجے گئے ہیں۔ آپ پر مسا ہے اور ایک بڑی دنیا شکستہ دل ہے۔ آپ کے ارد گرد لوگوں کی ایک بڑی بھیڑ ہے جو فیصلہ سازی کی وادی میں پھنسی ہوئی ہے، اور آپ کو مسا کیا گیا ہے کہ فیصلہ کرنے میں ان کی مدد کریں۔ آپ قیدیوں کے لیے رہائی اور اسیروں کے لیے آزادی کا اعلان کرنے کے لیے مسا کیے گئے ہیں، تاکہ آپ قید خانے کے دروازوں کو کھولیں ان کے لیے جو کسی قسم کے گناہ میں بندھے ہیں اور ذہنی طور پر اذیت میں ہیں۔ ہم خداوند کے سال مقبول کا اعلان کرنے کے لیے مسا کیے گئے ہیں۔ اگر آپ اسے قبول کرتے ہیں تو خدا کی مقبولیت آپ پر ہوگی۔ ہم انتقام کے روز کا اعلان کرنے کے لیے مسا کیے گئے ہیں۔ وہ دن آنے والا ہے جب تمام لوگوں کی عدالت ہوگی۔
لیکن اگر آپ آج یسوع کو اپنی زندگی دیتے ہیں تو آپ اس عدالت کا سامنا نہیں کریں گے، اسے آپ کو مسح کرنے دیں اور آپ یسوع مسیح کی طرف آ جائیں۔ اس نے آپ کو غم زدوں کو تسلی دینے کے لیے مسح کیا ہے، وہ جو صیون میں ہیں اس نے آپ کو مسح کیا ہے تاکہ ان کو راکھ کے بدلے صحرا اور ماتم کی جگہ خوشی کا روغن اور اداسی کے بدلے ستائش کا خلت دیں، تاکہ وہ صداقت کے درخت اور خداوند کے لگائے ہوئے کہلائیں کہ اس کا جلال ظاہر ہو۔ اس نے آپ کو اس وقت اور لمحے کے لیے مسح کیا ہے۔ اپنی آنکھوں سے دیکھنا بند کریں، ایمان کے متضاد یاد رکھیں کہ آپ کی ظاہری نظر ہوتی ہے، کیونکہ ہم ہر چیز کو اس کے مطابق پرکھتے ہیں جو دیکھتے ہیں، مگر میں اس کے مطابق نہیں چلتا جو دیکھتا ہوں، بلکہ ایمان سے چلتا ہوں۔ راست باز ایمان سے جیتا رہے گا۔ میں آنکھوں دیکھے کے مطابق نہیں، بلکہ میں ایمان سے چلتا ہوں۔ تو جو میں دیکھتا ہوں اسے دیکھ کر یہ نہیں کہتا کہ یہ نہیں ہو سکتا، بلکہ میں ایمان کی آنکھوں سے دیکھتا ہوں اور کہتا ہوں یہ ہے جو خدا نے کہا ہے۔ اس نے مجھے قیدیوں کو رہائی دینے کے لیے مسح کیا، بھلے یہ کتنا بھی مشکل کیوں نہ ہو اور بدی کتنی بھی کیوں نہ بڑھ گئی ہو، ابلیس کتنا بھی بپھرا ہوا کیوں نہ نظر آئے۔ یاد رکھیں کہ یسوع مسیح نے آپ کو مسح کیا ہے۔ اگر آپ اسے اپنی زندگی دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مجھے پاک روح سے بھر، خود کو خدا کے گھر اور اپنی کلیسیا میں قائم کریں، اس نے آپ کو غریبوں کو انجیل کی خوشخبری سنانے کے لیے مسح کیا۔ اس نے آپ کو الہی طور پر قوت دی ہے، آپ کو تیار کیا ہے اور آپ کو اختیار دیا ہے۔ اب آپ جائیں اور خدا کی مرضی کو پورا کریں۔ ہاللویا۔ اے باپ، ان بھائیوں اور بہنوں کے لیے تیرا شکر ہو، یسوع کے نام میں دیکھنے کے لیے آپ کا شکریہ۔ اگر آپ نے پروگرام دیکھا ہے اور کہتے ہیں میں مسیحی کیسے بن سکتا ہوں، تو رومیو 10ویں باب کی 9ویں اور 10ویں آیت میں لکھا ہے کہ اگر تو اپنی زبان سے یسوع کے خداوند ہونے کا اقرار کرے اور اپنے دل سے ایمان لائے کہ خدا نے اسے مردوں میں سے جلایا تو نجات پائے گا، کیونکہ راست بازی کے لیے ایمان لانا دل سے ہوتا ہے اور نجات کے لیے اقرار منہ سے کیا جاتا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ یہ دعا کریں اور خدا سے کہیں کہ وہ آپ کو بچائے اور آپ خدا کی بادشاہی میں پیدا ہوں۔ میرے ساتھ یہ دعا مانگے۔ خداوند یسوع، میں ایمان رکھتا ہوں کہ تو جسم میں خدا ہے، اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ تو خدا کا بیٹا ہے اور تو نے بے عیب زندگی گزاری۔ تو نے میرے گناہوں کو اپنے اوپر لیا، میرے گناہوں کے لیے تو نے کوہ کلوری پر جان دی۔ میں دعا کرتا ہوں کہ میرے دل میں آ اور میرے گناہ معاف فرما اور مجھے نیا مخلوق بنا، ایک نیا مخلوق۔ اور آپ یہ کہیں، میں خدا کے خاندان میں پیدا ہونا چاہتا ہوں۔ کیا تو مجھے ابھی بچائے گا؟ میں اقرار کرتا ہوں اپنی زبان سے کہ تو یسوع مسیح میرا خداوند ہے۔ میں دل سے ایمان لاتا ہوں کہ خدا نے تجھے تیسرے دن مردوں میں سے جلایا۔ اگر آپ نے یہ دعا کی ہے تو بائبل کہتی ہے آپ نے نجات پائی، آپ خدا کی بادشاہی میں پیدا ہوئے ہیں۔ آپ کہتے ہیں مجھے تو کچھ محسوس نہیں ہوتا، تو یاد رکھیں یہ ایمان سے ہوتا ہے، اور اب آپ کی سمت بدل جاتی ہے۔ آپ کی سمت جہنم سے بدل جاتی ہے اور آسمان پر ابدیت کی طرف ہو جاتی ہے۔ میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں، آپ نے نجات پائی ہے۔ خدا سے مانگنے کے لیے شکریہ کہ مسیح یسوع آپ کی زندگی میں آئے۔ اگر آپ نے یہ فیصلہ کیا ہے تو جیسی ٹی وی کے ذریعے ہم سے رابطہ کریں اور بتائیں کہ آپ نے اپنا دل یسوع مسیح کو دیا ہے، یا آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں @omchurch.org۔ خدا آپ کو برکت دے۔